कल भी नहीं लाइव होगा चौधरी हमीद अली बजार बार डब से गुजरा बार डब से यार आ जाओ रे जाओ हां ये हो ठीक है ठीक है ठीक है अच्छा मैच हो गया चलो चलो खाना से खा सलीम रजा फिरो आ जाओ नहीं यार बने चले مالك ناصر سيد عمر تاني بيت لا غفري عليا لا غفري عليا غفري غفري نہیں بھائی اور سے بھی نہیں ریفری سے کوئی پوزیشن نہیں چوتالی اکتالی کا مقابلہ چوتالی اکتالی پوائنٹ ہے چوتالی اکتالی نو منٹ باقی ہے چوتالی اکتالی او منٹ پینتالی اکتالی پینتالی اکتالی جی کیا بات ہے چھوٹی جلی راؤنڈ بنائے پنڈی بولی ضلع حافظ آباد ماشاء اللہ میاں سفیان چودھری فیصل بریل بھٹی چودھری حامد علی کو چہرہ اکتالی پینتالی کا مقابلہ یار پینتالی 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 تینتالی دو پوائنٹ کی لیڈ ہے بھائی نظر یہ نہیں یار سروا سوری فیصل بریل بھٹی پانچ منٹ بچ گئے پینتالی تینتالی سلیم رضا بھیڑوال پینتالی تینتالی بٹی جی
هاي بطي هاي چودری حامد علی گجر بطي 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 نو ویٹنگ لسٹ جا کے آیا میا سفیان ہاں امیدوار امیدوار او تیری زندگی دی خیر ہوئے مرے چلی چودری رمید آمد مرے آجا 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 مسجد اسلام آباد میں سپر کھل ٹورنمنٹ ہے وہاں پہ شہد عباس فیصل بٹی سلیم رضا بھیڑوال میاں سفیان ماشاءاللہ ماشاءاللہ کیا بات ہے کیا بات ہے اٹھتی ترپالی نے مقابلہ علی کاس سے فزیز بچیلا ساٹھ بھائی بھٹی اور دے ساتھ کچھ بھی ہو سکتا ہے بھائی 13 منٹ مزید باقی ہے جی آؤ جی آؤ جی آؤ جی